ذکر الہی کرنے والوں کے متعلق آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ذکر الہی کرنے والے اور ذکر الہی نہ کرنے والے کی مثال زندہ اور مردہ کی ہے، بس ہمیں ان زندوں میں شمار ہونے کی کوشش کرنی چاہیے جو ذکر الہی سے اپنی زبانیں تر رکھنے والے ہوں۔ پھر ایک موقع پر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دعا ایسی مصیبت سے نجات کے لیے بھی فائدہ دیتی ہے جو نازل ہو چکی ہو، اور ایسی مصیبت سے بھی بچاتی ہے جو ابھی نازل نہ ہوئی ہو۔ بس اے فرمایا، بس اے اللہ کے بندو، دعا کو اپنے اوپر لازم کر لو۔ بس دعا کی اہمیت کو ہمیں ہمیشہ سامنے رکھنا چاہیے۔ بعض دعاؤں کو ذکر میں کرتا ہوں، جیسا کہ میں نے کہا، سب سے پہلے تو سورہ فاتحہ ہے، صرف نماز میں ہی نہیں ویسے بھی اسے دہراتے رہنا چاہیے۔ جوبلی کی دعاؤں میں ہم نے ان کو یہ مقرر کی تھی، سورہ فاتحہ بھی سات دور دہراتے تھے، تو اس کو عادت پڑ جانی چاہیے کہ مشکل انسان دہراتا رہے۔ حضرت مسیح علیہ السلام نے ایک موقع پر فرمایا کہ سورہ فاتحہ کی ایک خصوصیت یہ ہے، اس کو توجہ اور اخلاص سے پڑھنا دل کو صاف کرتا ہے، اس کو توجہ اور اخلاص سے پڑھنا دل کو صاف کرتا ہے اور ظلمانی پردوں کو اٹھاتا ہے، جو اندھیرے دل پہ چھائے ہوئے ہیں ان کو دور کرتا ہے، اور سینے کو منشرح کرتا ہے، انشراح بخشتا ہے، تسلی دلاتا ہے، اور طالب حق کو حضرت احدیت کی طرف کھینچ کر ایسے ایسے انوار اور آثار کا مورد بنا کرتا ہے کہ جو مقربان حضرت احدیت میں ہونی چاہیے، اللہ تعالیٰ کے قریب کرنے کی طرف لے جاتا ہے اگر غور سے انسان پڑھے، جو اللہ تعالیٰ کے مقربین کے ہوتے ہیں قرب، جو ہے ویسا قرب مل سکتا ہے، یہ نہیں کہ ہمیں نہیں مل سکتا، اور جن کو انسان کسی دوسرے ہیلے یا تدبیر سے ہرگز حاصل نہیں کر سکتا۔ بس سورہ فاتحہ کو بڑے غور سے اور سمجھ کر پڑھنے اور ورد کرنے سے انسان اللہ تعالیٰ کے قریب ہوتا ہے، بلکہ اس میں بیان دعائیں ہی انسان میں اضطرار کی حالت پیدا کر دیتی ہیں اگر غور کیا جائے تو۔ پھر قرآن کریم کی ایک دعا ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرۃ حسنتا وقنا عذاب النار۔ اے ہمارے رب، ہمیں دنیا میں بھی حسنات عطا کر اور آخرت میں بھی حسنات عطا کر، اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا۔ اس کے بارے میں ایک موقع پر حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ مومن کے تعلقات دنیا کے ساتھ جس قدر وسیع ہوں وہ اس کے مراتب عالیہ کے موجب ہوتے ہیں، کیونکہ انسان اس کیونکہ اس کا نصب العین دین ہوتا ہے، مومن کا نصب العین دین ہوتا ہے، اس لیے دنیا کے تعلقات بھی اس کو مرتبہ ادا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی نظر میں، کیونکہ دین مقدم ہوتا ہے اور دنیا اس کا مال و جاہ دین کا خادم ہوتا ہے۔ بس اصل بات یہ ہے کہ دنیا مقصود بذات نہ ہو بلکہ حصول دنیا میں اصل غرض دین ہو۔ فرمایا، دنیا مقصود بذات نہ ہو بلکہ حصول دنیا میں اصل غرض دین ہو، اور ایسے طور پر دنیا کو حاصل کیا جاوے کہ وہ دین کی خادم ہو۔ فرمایا، اللہ تعالیٰ نے جو یہ تعلیم فرمائی ہے کہ ربنا آتنا فی دنیا حسنتا وفی الآخرۃ حسنا، اس میں بھی دنیا کو مقدم کیا ہے، پہلے دنیا رکھی ہے، لیکن کس دنیا کو؟ جو آخرت میں حسنات کا موجب ہو جاوے، وہ دنیا مقدم ہے جو آخرت میں حسنات کا موجب ہو جائے۔ اس دعا کی تعلیم سے صاف سمجھ میں آ جاتا ہے کہ مومن کو دنیا کے حصول میں حسنات الآخرہ کا خیال رکھنا چاہیے، اور ساتھ ہی حسنات دنیا کے لفظ میں ان تمام بہترین ذرائع حصول دنیا کا ذکر آ گیا ہے جو کہ مومن مسلمان کو حصول دنیا کے لیے اختیار کرنی چاہیے۔ دنیا کے لیے حسنات سے مانگیں گے تو پھر آدمی غلط کام نہیں کر سکتا، دنیا کمانے کے لیے دین مقدم ہوگا، اللہ تعالیٰ کی رضا مقدم ہوگی،
تو اس کے مطابق انسان پھر کام کرے گا. فرمایا دنیا کو ہر ایک ہر ایسے طریقے سے حاصل کرو جس کے اختیار کرنے سے بھلائی اور خوبی ہو, خوبی ہی ہو, نہ وہ طریق جو کسی دوسرے بنی نوع انسان کی تکلیف رسانی کے موجب ہو, نہ ہم جنسوں میں کسی آر اور شرم کا باعث ہو. ایسی دنیا بے شک حسنۃ الآخرہ کا موجب ہوگی. بس اس دنیا کو حاصل کرنا بھی اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو حاصل کرنے کا ذریعہ ہونی چاہیے اور دین کو دنیا پر مقدم رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے. اگر یہ ہوگا تو تبھی ہم دعا سے حقیقی فیض پانے والے ہوں گے. ایک موقع پر حضرت مسیح علیہ السلام نے جماعت کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا تھا کہ ہماری جماعت کو یہ دعا آج کل بہت مانگنی چاہیے کہ ربنا آتنا فی دنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اس لیے کہ ہم دین کو دنیا پر مقدم کرنے والے بنیں, اس لیے بھی کہ ہم دشمنوں کی بھڑکائی ہوئی آگ سے محفوظ رہیں. اور آج کل تو دنیا کے جو حالات ہیں, جنگیں بھی اب ایسے ہتھیار استعمال, جنگوں میں بھی ویسے استعمال ہتھیار استعمال ہوتے ہیں جو آگ پھینکتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس آگ سے بھی بچائے اور حسنات عطا فرمائے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. بس اپنے لیے بھی اور دنیا کے لیے بھی احمدیوں کو بہت دعاؤں کی ضرورت ہے. پھر اس دعا کو بھی آج کل بہت شدت سے اور بہت اضطرار سے کرنا چاہیے. قرآنی دعا ہے, ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین. اے ہمارے رب, ہم پر صبر نازل کر اور ہمارے قدموں کو ثبات بخش اور کافر قوم کے خلاف ہماری مدد کر. کسی قسم کا خوف اور حالات ہمارے قدموں کو ڈگمگانا دیں. اس دعا کا بھی بار بار اور اضطرار کے ساتھ ورد کرنا چاہیے کہ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا, ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته علی الذین من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین. اے ہمارے رب, ہمارا مواخذہ نہ کر اگر ہم بھول جائیں یا ہم سے کوئی خطا ہو جائے, اور اے ہمارے رب, ہم پر ایسا بوجھ نہ ڈال جیسا کہ ہم سے پہلے لوگوں پر ان کے گناہوں کے نتیجے میں تو نے ڈالا, اور اے ہمارے رب, ہم پر کوئی ایسا بوجھ نہ ڈال جو ہماری طاقت سے بڑھ کر ہو, اور ہم سے درگزر کر اور ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم کر. تو ہی ہمارا والی ہے, بس ہمیں کافر قوم کے مقابلے پر نصرت عطا کر. ایمان کی مضبوطی کے لیے یہ دعا بھی بہت پڑھنی چاہیے, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب. اے ہمارے رب, ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ ہونے دے بعد اس کے کہ تو ہمیں ہدایت دے چکا ہے, اور ہمیں اپنی طرف سے رحمت عطا کر, یقیناً تو ہی ہے جو بہت عطا کرنے والا ہے. اب اس کے بعد میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی بعض دعاؤں کو ذکر کرتا ہوں. ایک مرتبہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ مجھے ایسی دعا سکھائیں جس کے ذریعے میں اپنی نماز میں دعا مانگوں. آپ نے فرمایا, تم کہو, اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولم یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم. غفور الرحیم. اے اللہ, میں نے اپنی جان پر ظلم, بہت ظلم, زیادہ ظلم کیا اور کوئی گناہ نہیں بخش سکتا سوائے تیرے, بس تو اپنی جناب سے میری مغفرت فرما اور مجھ پر رحم فرما. یقیناً تو ہی بھی بہت بخشنے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے. آپ نے اس کی تاکید فرمائی ہے تو اوپر کو. پھر مصعب بن سعد اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ ایک بدوی
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا کہ مجھے کوئی ایسی بات سکھائیے جو میں کہا کروں. آپ نے فرمایا یہ کہا کرو کہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, اللہ اکبر کبیر, اللہ اکبر اکبر و کبیرن والحمد للہ کثیرن سبحان اللہ رب العالمین لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم باللہ العزیز الحکیم ولا قوۃ الا باللہ العزیز الحکیم, اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, وہ اکیلا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں, اللہ سب سے بڑا ہے اور اللہ اس کے لیے بہت حمد ہے, پاک ہے. اللہ جو تمام جہانوں کا رب ہے, نہ کوئی طاقت ہے نہ کوئی قوت ہے مگر اللہ کو جو غالب بزرگی والا اور خوب حکمت والا ہے. اس بدوی نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ, یہ تو میرے رب کے لیے ہیں, اس کی تعریف میں کر رہا ہوں, میرے لیے کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ یہ کہا کرو کہ اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وارزقنی, کہ اے اللہ مجھے بخش دے, مجھ پر رحم فرما, مجھے ہدایت دے اور مجھے رزق عطا فرما. ایک دوسری روایت میں بیان ہے کہ جب کوئی شخص اسلام قبول کرتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسے یہ دعا سکھایا کرتے تھے. ابو مالک اشجعی اپنے والد سے اس کی روایت کرتے ہیں کہ جب کوئی شخص اسلام لاتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسے نماز سکھاتے, پھر آپ اسے ارشاد فرماتے کہ ان کلمات کے ذریعے دعا کرے, اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وعافنی وارزقنی, اے اللہ مجھے بخش دے اور مجھ پر رحم فرما اور مجھے ہدایت دے اور مجھے عافیت سے رکھ اور مجھے رزق عطا کر. اب دو سجدوں کے درمیان جو دعا ہے اس میں بھی ہم یہ دعا پڑھتے ہیں, لیکن لوگ تو صرف اٹھتے ہیں سجدے سے اور پھر بیٹھ جاتے ہیں, لگتا ہے کہ دعا کرتے ہی نہیں. ان کے ذریعے ان کے نزدیک تو اس کی اہمیت ہی کوئی نہیں لگتی, حالانکہ اس پر بڑا غور کر کے سمجھ کے پڑھنی چاہیے. یہاں رزق سے مراد مادی رزق ہے, وہاں روحانی سے بھی مراد ہے, اس کی اس میں بھی بڑھنے سے مراد ہے اس کی. بس ہمیں چاہیے کہ ہم اس سوچ کے ساتھ دعا کیا کریں کہ جہاں ہم اللہ تعالیٰ کی تسبیح و تحمید کریں وہاں اپنی اصلاح اور ہدایت اور روحانیت میں بڑھنے کے لیے بھی دعا کریں. صرف دنیا کے حصول کے لیے ہماری دعائیں نہ ہوں بلکہ اپنی ظاہری اور باطنی حالتوں کی بہتری کے لیے جب ہم دعا کریں گے اور خاص توجہ سے کریں گے تو پھر ہر قسم کی فضلوں کی بارش ہم ہوتا دیکھیں گے. پھر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھائی ہوئی ایک دعا کا یوں ذکر ملتا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وسلم جب رات کو جاگتے تو فرماتے لا الہ الا انت سبحانک اللہم استغفرک لذنبی و اسألک رحمتک اللہم زدنی علما ولا تزغ قلبی بعد اذ ہدیتنی وہب لی من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب, اے اللہ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, اے اللہ میں تجھ سے اپنے گناہ کی مغفرت طلب کرتا ہوں اور تجھ سے تیری رحمت کا طلبگار ہوں, اے اللہ مجھے علم میں بڑھا دے اور میرے دل کو ٹیڑھا نہ کرنا بعد اس کے جب تو نے مجھے ہدایت دے دی اور اپنی جناب سے مجھے رحمت عطا فرما, یقیناً تو ہی بہت زیادہ عطا کرنے والا ہے. پھر ایک روایت میں آتا ہے حضرت انس بن مالک بیان کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کسی معاملے میں پریشانی ہوتی تو آپ فرماتے یا حیو یا قیوم برحمت کا استغیث, اے زندہ اور دوسروں کو زندہ رکھنے والے, اے قائم اور دوسروں کو قائم رکھنے والے, اپنی رحمت کے ساتھ میری مدد فرماؤ. حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یقیناً روزہ دار کی اس کے افطار کے وقت کی دعا ایسی ہے جو رد نہیں کی جاتی. ابن ابی ملیکہ نے کہا کہ حضرت عبداللہ بن عمر جب افطار کرتے تو کہتے اللہم انی اسألک برحمتک التی وسعت کل شیء ان تغفر لی, اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں تیری رحمت کے واسطے سے جو ہر چیز پر وسیع ہے کہ تو مجھے بخش دے. پھر حضرت میں سلمہ سے مروی ہے
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ رب اغفر وارحم واہدنی للطریق الاقوم، اے میرے رب بخش دے اور رحم فرما اور مجھے اس طریق کی ہدایت دے جو سب سے سیدھا اور درست اور مضبوط ہے۔ اب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کر رہے ہیں تو ہمیں کس شدت سے کرنی چاہیے؟ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی ایک دعا کا ذکر بھی یوں ملتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے بیان فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں دعا کیا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بکا من عذاب القبر واعوذ بکا من فتنۃ المسیح الدجال واعوذ بکا من فتنۃ المحیا وفتنۃ الممات، اللہم انی اعوذ بکا من المعاصم معاصم والمغرم والمغرم، اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں قبر کے عذاب سے، اور تیری پناہ میں آتا ہوں مسیح دجال کے فتنے سے، اور تیری پناہ میں آتا ہوں زندگی کے فتنے سے اور موت کے فتنے سے، اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں گناہ سے اور مالی بوجھ سے۔ کسی کہنے والے نے آپ سے کی خدمت میں عرض کیا کہ آپ کس قدر کثرت سے کیوں مالی بوجھ سے گناہ طلب کرتے ہیں، تو آپ نے فرمایا جب آدمی مالی بوجھ پڑتا ہے تو جب وہ بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، اور جب وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی کرتا ہے۔ اب یہ دعا آپ کو جو کر رہے ہیں وہ یہ، آپ تو بہرحال ان چیزوں سے پاک تھے، یقیناً اپنی امت کے لیے کر رہے تھے، وہ ان چیزوں سے بچیں، وہ جھوٹ سے بچیں، وعدہ خلافی سے بچیں۔ اب اپنے جائزے لینے کی ضرورت ہے کہ جب ہم دعائیں کرتے ہیں تو کیا ہم ان چیزوں کی پابندی بھی کر رہے ہوتے ہیں؟ بس یہ دعا بھی کریں تاکہ اللہ تعالیٰ ان چیزوں سے بچائے اور دنیا کی حسنات کی ہمیں نوازتا رہے۔ پھر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا ہے جس کا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے یوں ذکر فرمایا ہے کہ اے اللہ، یہ لمبی دعا ہے اس لیے میں ترجمہ پڑھ دیتا ہوں، کہ اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں سستی اور بڑھاپے سے اور چٹی اور گناہ سے، اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں آگ کے عذاب سے اور آگ کے فتنے سے اور قبر کے فتنے سے اور قبر کے عذاب سے اور امیری کے فتنے کے شر سے اور محتاجی کے فتنے کے شر سے اور مسیح دجال کے فتنے کے شر سے، اے اللہ میری خطاؤں کو برف کے پانی اور ٹھنڈک سے دھو ڈال اور میرے قلب کو خطاؤں سے یوں صاف کر دے جیسے سفید کپڑا گندگی سے دھویا جاتا ہے، اور میرے اور میری خطاؤں کے درمیان دوری پیدا کر دے جیسا کہ تو نے مشرق اور مغرب کے درمیان دوری پیدا کر دی۔ تو اس میں بہت ساری دعائیں آ گئی ہیں، وہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا فرماتے تھے جیسا کہ میں نے پہلے کہا، پہلے حدیث سے ملتی جلتی ہے، تو ہمیں کس قدر اس کی طرف توجہ دینی چاہیے۔ بس یہ دعائیں ہیں جو ہماری ذاتی زندگی میں بھی تبدیلی لائیں گی اور جماعتی زندگی میں بھی فائدہ دیں گی، لیکن ہمیں اس کے ساتھ اس درد کو بھی محسوس کرنا ہوگا جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ان دعاؤں کے محسوس کرتے ہوں گے، اور صرف اپنے لیے نہیں کرتے تھے بلکہ اپنی امت کے لیے کرتے تھے۔ بس اس بات کو بھی ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے یہ دعائیں کرتے ہوئے کہ کیا درد ہوگا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں۔ آپ نے مسیح الدجال کے فتنے سے بھی خاص طور پر پناہ مانگی جو اس زمانے میں اپنے عروج پر ہے۔ بس مسیح موعود کے غلاموں کو جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حقیقی متبعین میں سے ہیں، خاص طور پر دعاؤں کی طرف توجہ دینی چاہیے، اور ان فتنوں سے بچنے کے لیے اور خاص طور پر فتنہ دجال سے بچنے کے لیے اور دنیا کو بچانے کے لیے اس دعا کی بہت ضرورت ہے۔ بخاری میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تہجد کی ایک دعا کا نماز میں جو ایک دعا کا ذکر ہے، حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب رات کو تہجد پڑھنے کے لیے اٹھتے تو فرماتے، یہ دعا لمبی ہے اس کا میں ترجمہ پڑھ دیتا ہوں، کہ اے اللہ سب تعریفوں کا تو حقدار ہے، تو آسمانوں اور زمین کو قائم رکھنے والا ہے اور ان کو بھی جو ان میں ہیں، اور ہر قسم کی تعریف کا تو ہی مستحق ہے، آسمانوں اور زمین کی بادشاہت تیری ہے اور ان کی بھی جو ان میں ہیں،
ہر قسم کی تعریف کا تو ہی مستحق ہے، تو آسمانوں کا اور زمین کا نور ہے اور ان کا جو ان میں ہیں، اور ہر قسم کی تعریف کا تو ہی مستحق ہے، تو برحق ہے، تیرا وعدہ برحق ہے، تیری ملاقات برحق ہے، تیرا ارشاد برحق ہے، اور جنت برحق ہے، اور آگ برحق ہے، اور انبیاء برحق ہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم برحق ہیں، اور موعود گھڑی برحق ہے۔ اے اللہ، میں تیرے حضور جھکا ہوں، اور تیری خاطر میں نے جھگڑا کیا، اور تیرے حضور فیصلہ چاہا، بس تو مجھے بخش دے جو میں نے پہلے آگے بھیجا، اور جو بات کے لیے رکھ لیا، اور جسے میں نے پوشیدہ کیا، اور جس کا میں نے اظہار کیا۔ تو مقدم ہے اور تو مؤخر ہے، صرف تو ہی عبادت کے لائق ہے، یا فرمایا تیرے سوا کوئی معبود نہیں۔ پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ایک شخص نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے آج رات آپ کی دعا سنی، اس میں سے جو مجھ تک پہنچا، آپ کہہ رہے تھے، اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فیما رزقتنی، اے اللہ مجھے میرے گناہ بخش دے، اور میرے لیے میرا گھر وسیع کر دے، اور میرے لیے اس میں برکت رکھ دے جو تو نے مجھے بطور رزق عطا فرمایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم دیکھتے ہو کہ ان کلمات نے کوئی چیز چھوڑی ہے؟ تو یہ آن رسول اللہ کی دعائیں ہیں، ان کا ترجمہ قوت کو یاد کر کے یا اس کا مفہوم سمجھ کر اس طرح ہمیں بھی دعائیں کرنی چاہیے۔ پھر بخاری میں ایک دعا اس طرح ملتی ہے کہ اللہم اجل فی قلبی نورن وفی بصری نورن وفی سمعی نورن وعن یمینی نورن وعن یساری نورن وفوقی نورن وتحتی نورن وامامی نورن وخلفی نورن وجلی نورن۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا میں یہ بھی روایت میں آتا ہے کہ یہ دعا کیا کرتے تھے کہ اے اللہ میرے دل میں نور رکھ دے، میری بصارت و بصیرت میں نور رکھ دے، میری سماعت میں نور رکھ دے، میرے دائیں بھی نور رکھ دے، میرے بائیں بھی نور رکھ دے، میرے اوپر بھی نور ہو، اور میرے نیچے بھی نور ہو، اور میرے آگے بھی نور رکھ دے، اور میرے پیچھے بھی نور رکھ دے، اور میرے لیے نور ہی نور کر دے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا کا یوں ذکر ہے، زیاد بن علاقہ اپنے چچا قطبہ بن مالک سے روایت کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا مانگا کرتے تھے کہ اے میرے اللہ، میں برے اخلاق اور برے اعمال سے اور بری خواہشات سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ بڑی مختصر سی دعا ہے یہ، اور یہ ہر کوئی آرام سے کر بھی سکتا ہے۔ برے اخلاق، برے اعمال اور بری خواہشات سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ اگر یہ انسان کرے اور درد سے کرے تو بہت ساری برائیاں بھی دور ہو جائیں گی اور نیکیاں پیدا ہو جائیں گی۔ پھر ایک روایت میں آتا ہے، حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کثرت سے دعائیں کیں کہ ہم کو ان میں سے کچھ بھی یاد نہ رہا۔ جس میں بیٹھے ہوں وہ دعائیں سکھا رہے ہوں گے، بہت ساری دعائیں کیں۔ چنانچہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں عرض کیا، اتنی زیادہ دعائیں تھیں کہ ہمیں یاد نہیں رہا۔ کہتے ہیں ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، آپ نے بہت سی دعائیں کی ہیں مگر ہم کو تو ان دعاؤں میں سے کچھ بھی یاد نہیں رہا۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تم لوگوں کو ایک ایسی دعا نہ بتا دوں جو ان سب دعاؤں کی جامع ہے، دعا ہے؟ سنیں غور سے کیا فرمایا آن صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم لوگ یہ دعا کیا کرو کہ اے اللہ، ہم تجھ سے اس خیر کے طالب ہیں جس خیر کے طالب تیرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے، اور ہم ہر اس شر سے تیری پناہ میں آتے ہیں جس سے تیرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تجھ سے پناہ طلب کی تھی، اور اصل مددگار تو ہی ہے، اور تجھی سے ہم دعائیں مانگتے ہیں، اور اللہ کی مدد کے بغیر نہ تو ہم نیکی کرنے کی طاقت پاتے ہیں اور نہ ہی شیطان کے حملوں سے بچنے کی قوت۔ بس اگر ہم یہ دعا کریں گے تو جہاں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دلوں پیدا ہوگی، وہاں تمام جامع دعائیں
ہمارے دل میں نکلنے شروع ہو جائیں گی. پھر بخشش اور مغفرت کی ایک دعا ہے حضرت ابو موسیٰ موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کے بیٹے نے اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کیا کرتے تھے کہ اے میرے رب، میری خطائیں، میری جہالتیں، میری تمام معاملات، زیادتیاں جو تو مجھ سے زیادہ جانتے ہیں مجھے بخش دے. اے میرے اللہ، ابھی آن صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کر رہے ہیں جن کے میں یہ برائیاں کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے ان باتوں کو، کہ نیکیاں ہی نیکیاں تھیں، لیکن کس لیے؟ امت کے لیے، امت کو سکھانے کے لیے فرما رہے ہیں. اے میرے اللہ، مجھے میری خطائیں، میری عمدن کی گئی غلطیاں، جہالت اور سنجیدگی سے ہونے والی میری غلطیاں مجھے معاف فرما دیں، اور یہ سب میری طرف سے ہوئی ہوں. اے اللہ، مجھے میرے وہ گناہ بخش دے جو میں پہلے کر چکا ہوں اور مجھ سے بعد میں سرزد ہوئے ہیں، اور جو میں چھپ کر کر چکا ہوں اور جو میں اعلانیہ کر چکا ہوں. مقدم و مؤخر تو ہی ہے، اور تو ہر ایک چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. بس بخاری کی حدیث ہے، اور یہ روایتیں اس لیے ہیں کہ ہم یہ دعا کریں کہ ہمارے لیے دعائیں سکھائی گئی ہیں. پھر مصیبت اور حالت کرب کی ایک دعا کا ذکر یوں ملتا ہے کہ لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم، لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم، لا الہ الا اللہ رب السماوات ورب الارض ورب العرش الکریم. حضرت ابن عباس نے روایت کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تکلیف کی حالت میں یہ دعا کیا کرتے تھے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ عظمت والا اور بردبار ہے. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ عرش عظیم کا رب ہے. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ آسمان و زمین کا اور عرش کریم کا رب ہے. پھر ابتلاء کے وقت کی دعا اس طرح ہے، ایک اس کا ابو ہریرہ نے ذکر کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یتعوض من جہد البلائے و درک الشقائے و سوء القضائے و شماتۃ الاداء. ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناقابل برداشت آزمائشوں، بدبختی، بری قضاء اور دشمن کے خوش ہونے سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب فرمایا کرتے تھے. دنیا کے فتنے سے بچنے کے لیے ایک دعا ہے، اللہم انی اعوذ بکا من البخل و اعوذ بکا من الجبن و اعوذ بکا من ان نرد الی ارض العمر و اعوذ بکا من فتنۃ الدنیا و عذاب القبر. مصعب بن سعد بن ابی وقاص اپنے والد سے یہ روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں یہ کلمات ایسے سکھایا کرتے تھے جس طرح لکھنا پڑھنا سکھایا جاتا ہے. اس طرح لکھاتے تھے، تاکید کرتے تھے، جس طرح لکھنا پڑھنا سکھایا جاتا ہے کہ اے اللہ، یہ دعا کیا تھی جو سکھاتے تھے کہ اے اللہ، میں تیری پناہ چاہتا ہوں بخل سے، اور تیری پناہ چاہتا ہوں بزدلی سے، اور تیری پناہ چاہتا ہوں اس بات سے کہ میں ارض العمر کی طرف لٹایا جاؤں، اور تیری پناہ چاہتا ہوں دنیاوی آزمائشوں میں گھرنے سے اور قبر کے عذاب میں گرفتار ہونے سے. بڑی جامع دعا. حصول رشد کی دعا، اس کا ترجمہ یہ ہے، عمران بن حسین رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے والد حسین کو فرمایا، اگر تو اسلام قبول کر لیتا تو میں تمہیں دو کلمات سکھاتا جو تیرے لیے نفع کا موجب ہوتے. وہ بیان کرتے ہیں کہ جب حسین نے اسلام قبول کیا تو انہوں نے کہا، یا رسول اللہ، مجھے وہ دو کلمات سکھائیے جن کا آپ نے مجھ سے وعدہ کیا تھا. اس پر آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم یہ کہا کرو کہ اللہم الہمنی رشدی واعذنی من شر نفسی، کہ اے اللہ، مجھے میری ہدایت کے ذرائع الہام کر اور میرے نفس کے شر سے مجھے محفوظ رکھ. یہ دعا بھی فی زمانہ بہت پڑھنے کی ضرورت ہے. دشمنوں کے بد ارادوں کے خلاف دعا، اللہم انا نجعلک فی نحورہم و نعوذ بک من شرورہم. حضرت ابو بردہ بن عبداللہ نے روایت کی ہے، کہتے ہیں میرے والد نے مجھے بتایا
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی قوم کی طرف سے خوف محسوس کرتے تو ان الفاظ میں دعا کیا کرتے تھے، اے اللہ ہم تجھے ان کے سینوں کے مقابلے پر رکھتے ہیں اور ان کے شر سے تیری پناہ میں آتے ہیں۔ یہ دعا بھی آج کل احمدیوں کو بہت زیادہ پڑھنی چاہیے، دشمنوں کے شر سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے۔ اب ان دعاؤں کے بارے میں بیان کروں گا جو حضرت مسیح علیہ السلام نے کی طرف سے ہمیں ملتی ہیں، جو بعض جن میں بعض ارشادات ہیں اور بعض دعائیں ہیں۔ اپنے ایک خط میں مولوی نذیر حسین صاحب سخا دہلوی نے حضرت اقدس کی خدمت میں لکھا کہ حصول حضور کا کیا طریقہ ہے، کس طرح ہم توجہ پیدا کریں اللہ تعالیٰ کی طرف۔ اس پر حضرت مسیح علیہ السلام نے جو جواب دیا وہ یہ تھا کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، طریق یہی ہے کہ نماز میں اپنے لیے دعا کرتے رہیں اور سرسری اور بے خیال نماز سے خوش نہ ہوں، بلکہ جہاں تک ممکن ہو توجہ سے نماز ادا کریں۔ توجہ پیدا نہ ہو تو پانچ وقت ہر ایک نماز میں خدا تعالیٰ کے حضور میں بعد ہر رکعت کے کھڑے ہو کر یہ دعا کریں کہ اے خدا جب قیام کرتے ہیں اس وقت یہ دعا کریں کہ اے خدا، اے خدا تعالیٰ قادر ذوالجلال، میں گناہ گار ہوں اور اس قدر گناہ کہ زہر نے میرے دل اور رگ و ریشے میں اثر کیا ہے کہ مجھے رکعت اور حضور نماز حاصل نہیں، تو اپنے فضل و کرم سے میرے گناہ بخش اور میری تقصیرات معاف کروا اور میرے دل کو نرم کر دے اور میرے دل میں اپنی عظمت اور اپنا خوف اور اپنی محبت بٹھا دے تاکہ اس کے ذریعے سے میری سخت دلی دور ہو، سخت دلی دور ہو کر حضور نماز میں اثر آوے۔ نماز میں توجہ پیدا کرنے کے لیے بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کریں۔ پھر ایک جگہ آپ نے یہ دعا کی ہے کہ اے میرے محسن اور اے میرے خدا، میں ایک تیرا ناکارہ بندہ پر معصیت پر غفلت ہوں، تو نے مجھ سے ظلم پر ظلم دیکھا اور انعام پر انعام کیا اور گناہ پر گناہ دیکھا، احسان پر احسان کیا، تو نے ہمیشہ میری پردہ پوشی کی اور اپنی بے شمار نعمتوں سے مجھے متوطع کیا، سو اب بھی مجھ نہ لائق اور پرگناہ پر رحم کر اور میری بے باکی اور ناسپاسی کو معاف فرما اور مجھ کو میرے اس غم سے نجات بخش کہ بجز تیرے چارہ گر کوئی نہیں، آمین۔ یہ ایسی دعا ہے جسے روزانہ ضرور پڑھنا چاہیے، میں سمجھتا ہوں اپنا جائزہ لینا چاہیے۔ یہ دعا آپ نے حضرت خلیفۃ المسیح اول علیہ السلام کے نام ایک خط میں لکھی تھی، ان کا مقام دیکھ کر ہمیں غور کرنا چاہیے کہ کس توجہ سے ہمیں اس دعا کرنی چاہیے۔ حضرت خلیفہ اول کو اگر یہ دعا لکھی تھی ہمیں تو اور بڑھ بڑھ کے یہ دعا توجہ کو کرنی چاہیے۔ اسے نکلی ہوئی دعا، دل سے نکلی ہوئی دعا ہوگی تو اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو بھی کھینچنے والی ہوگی۔ پھر حضرت مسیح علیہ السلام کی ایک دعا ہے جو جہاں آپ کی عاجزی اور خشیت اللہ کا اظہار کرتی ہے وہاں ہمیں اس طرح توجہ دلاتی ہے کہ ہم بھی اپنی حالت کا جائزہ لے کر یہ دعا کریں۔ آپ فرماتے ہیں کہ اے رب العالمین، میں تیرے احسانوں کا شکریہ ادا نہیں کر سکتا، تو نہایت ہی رحیم و کریم ہے، تیرے بے غایت مجھ پر احسان ہیں، میرے گناہ بخشتا میں ہلاک نہ ہو جاؤں، میرے دل میں اپنی خالص محبت ڈال تا مجھے زندگی حاصل ہو اور میری پردہ پوشی فرما اور مجھ سے ایسے عمل کرا جن سے تو راضی ہو جائے۔ میں تیرے وجہ کریم کے ساتھ اس بات سے بھی پناہ مانگتا ہوں کہ تیرا غضب مجھ پر وارد ہو، رحم فرما رحم فرما رحم فرما اور دنیا و آخرت کی بلاؤں سے مجھے بچا، کیونکہ ہر ایک فضل و کرم تیرے ہی ہاتھ میں ہے، آمین۔ پھر آپ کی ایک دعا ہے جو آپ نے پیغام صلح کے شروع میں تعریف فرمائی ہے، جس کی طرف ہمیں بہت توجہ دینی چاہیے۔ فرمایا کہ اے میرے قادر خدا، اے میرے پیارے رہنما، تو ہمیں وہ راہ دکھا جس سے تجھے پاتے ہیں اہل صدق و صفا، اور ہمیں ان راہوں سے بچا جن کا مدعا صرف شہوات ہیں یا کینہ یا بغض یا دنیا کی حرص و ہوا ہے، دین ہمیں مقدم ہو۔ پھر ایک جگہ نصیحت کرتے ہوئے آپ نے فرمایا سب سے عمدہ دعا یہ ہے کہ خدا تعالیٰ کی رضا مندی اور گناہوں سے نجات حاصل ہو،
کیونکہ گناہوں ہی سے دل سخت ہو جاتا ہے اور انسان دنیا کا کیڑا بن جاتا ہے. ہماری دعا یہ ہونی چاہیے کہ خدا تعالیٰ ہم سے گناہوں کو جو دل کو سخت کر دیتے ہیں دور کر دے اور اپنی رضامندی کی راہ دکھلائے. پھر آپ کی ایک دعا ہے کہ ہم تیرے گناہ گار بندے ہیں اور نفس غالب ہے, تو ہم کو معاف فرما اور آخرت کی آفتوں سے ہم کو بچا. دنیا کی اصلاح کے درد میں آپ کی ایک دعا کا یوں ذکر ملتا ہے کہ اے خداوند قادر مطلق, اگرچہ قدیم سے تیری یہی عادت اور سنت یہی ہے کہ تو بچوں اور امیوں کو سمجھ عطا کرتا ہے اور اس دنیا کے حکیموں اور فلاسفروں کی آنکھوں اور دلوں پر سخت پردے تاریکی کے ڈال دیتا ہے, مگر میں تیری جناب میں عجز اور تضرع سے عرض کرتا ہوں کہ ان لوگوں میں سے بھی ایک جماعت ہماری طرف کھینچ لا, یعنی جو بڑے پڑھے لکھے لوگ ہیں ان لوگوں میں سے ایک جماعت ہماری طرف کھینچ لا جیسے تو نے بعض کو کھینچا بھی ہے, اور ان کو بھی آنکھیں بخش اور کان عطا کر اور دل عنایت فرما تا وہ دیکھیں اور سنیں اور سمجھیں اور تیری اس نعمت کا جو تو نے اپنے وقت پر نازل کی ہے, یعنی حضرت مسیح علیہ السلام کا نازل ہونا آنا, قدر پہچان کر اس کے حاصل کرنے کے لیے متوجہ ہو جائیں. اگر تو چاہے تو ایسا کر سکتا ہے تو ایسا کر سکتا ہے, کیونکہ کوئی بات تیرے آگے انہونی نہیں. آمین. آج بھی اس دعا کی ہمیں آپ کی پیروی میں ضرورت ہے. دنیا کی اور خاص طور پر مسلم امہ کی اصلاح ہوگی اور حضرت مسیح علیہ السلام کی طرف توجہ پیدا ہوگی تو تب ہی ان کی کھوئی ہوئی عظمت انہیں ملے گی, اور دنیا میں جو آج ان کی ہر جگہ سرخی ہو رہی ہے اس سے بھی نجات ملے گی. خدا تعالیٰ ہمارے لیڈروں کو اور علماء کو بھی عقل دے, ان میں سے بھی نیک فطرت باز ہوں گے ایسے, اللہ تعالیٰ انہیں اس طرف کھینچ کے لائے. بس ہمیں بڑے درد سے اس دعا کو بھی کرنا چاہیے. پھر آپ کی ایک دعا کا ذکر یوں ملتا ہے, حضرت نواب محمد علی خان صاحب کو ایک خط میں آپ نے یہ دعا لکھی تھی کہ دعا بہت کرتے رہو اور عاجزی کو اپنی خصلت بناؤ, عاجزی کو اپنی خصلت بناؤ. جو صرف رسم اور عادت کے طور پر زبان سے دعا کی جاتی ہے کچھ بھی چیز نہیں ہوتی, جو صرف رسم اور عادت کے طور پر زبان سے دعا کی جاتی ہے وہ کچھ بھی چیز نہیں ہوتی. جب دعا کرو تو بجز صلات فرض کے یہ دستور رکھو کہ اپنی خلوت میں جاؤ اور اپنی زبان میں نہایت عاجزی کے ساتھ, یعنی صرف فرض نمازیں نہیں بلکہ نفل نمازوں میں بھی نہایت عاجزی کے ساتھ جیسے ایک ادنا سے ادنا بندہ ہوتا ہے خدائے تعالیٰ کے حضور میں دعا کرو, اے رب العالمین تیرے احسان کا میں شکر نہیں کر سکتا, تو نہایت ہی رحیم و کریم ہے اور تیرے بے نہایت مجھ پر احسان ہے, میرے گناہ بخش تا میں ہلاک نہ ہو جاؤں, میرے دل میں اپنی خالص محبت ڈال تا مجھے زندگی حاصل ہو, اور میری پردہ پوشی فرما اور مجھ سے ایسے عمل کرا جن سے تو راضی ہو جاوے. میں تیرے وجہ کریم کے ساتھ اس بات سے پناہ مانگتا ہوں کہ تیرا غضب مجھ پر وارد ہو, رحم فرما اور دین و آخرت کی بلاؤں سے مجھے بچا, کہ ہر ایک فضل و کرم تیرے ہی ہاتھ میں ہے. آمین. اور ان دعاؤں کی قبولیت کے لیے یہ بھی بہت ضروری ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھیں. درود کے بغیر ہماری دعائیں جو ہیں وہ تو ہوا میں معلق ہو جاتی ہیں, اللہ تعالیٰ پہنچتی نہیں. بس اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اس کا بہت زیادہ ہمیں ورد کرنا چاہیے.